تدبیر فیہم امر الناس، قافلہ تھا جس میں حضرت امر الناس بھی تھے، تو سفر میں کسی جگہ پر راستے کے کنارے ہٹ کر رات گزارنے کے لیے ڈوب گئے. تعریش، تعریش کے معنی تھے یعنی آخر لہر کے اندر آرام کے لیے اتر جانا. لیل التعریش اس طرح غلط آتا ہے روایت کے اندر. تو عموماً ہوا کہ رات میں سفر کرتے تھے جن میں گرمی ہوتی ہے، جب تھک جاتے تھے تو وہ تھوڑی دیر سو بھی تو نزو آخر لہر کا نام تعریش ہوتا. پر عرض تھا دماغ قریب کسی راستے کے قریب، اور وہ راستہ جو تھا وہ کسی چشمے کے قریب تھا، کوئی تالاب وغیرہ وہاں سے قریب ہی تھا یا دور نہیں تھا. سوئے جو فاروق کو امیر صاحب کو احترام ہو گئے، فاحترم ہم پتا ہو رہے بہت ہوتا، لیکن پتہ نہیں چلا آگے رہتے والے ہوں. کپڑے میں دیکھا صبح کو نماز ماز پڑھا کے فجر کی، تب دیکھا پر اب جب دیکھا نماز کے بعد تو گئے تالاب کے وہ دھونے کے لیے. وقت کالا یوس پہ تھا، دھونے میں اتنی دیر لگ گئی، ادھر پانی تھوڑا سا فاصلے پر تھا اور دور نہیں تھا، لیکن باقی سورج قریب ہو رہا تھا نکلنے کے قریب تھا. وقت کا تھا یوس بہا فلے میری ماں پھر رکھ لی قافلے میں تو پانی ملنے کے لیے، عجیب تباہ ہمارے پاس تھا. پر عقیبہ حتیٰ جا الما، یعنی وہ تھا تو قریب پھر بھی سواری سے گئے ڈاری جلدی پہنچ جائے پانی پر پہنچے. پا جا رہا یک تلما میں احترام، جو احترام کا اثر تھا اس کو دھونے لگے. حتیٰ اسفرا اس بات اسپیوں کے فج بولت ہوئے، یعنی روشنی ہو گئی. تو حضرت عاص رضی اللہ تعالی وہ بھی انتظار کر کے پہنچ گئے بی بی جی بھی، کہنے کا حضرت اصبحت بالکل صبح کر دی، یعنی صبح ختم ہوئی جا رہی ہے، سورج شروع ہونے والا ہے، سب نماز ہو گیا، کپڑے دھوتے رہیں گے. بمانا سیاب، اور کپڑے موجود ہیں پاس، وہ پہن کے نماز پڑھا دیجیے. بمانا سیاب پتا سو بتا، آپ اپنی لمبی وہ کپڑے کو چھوڑ کے جو سب کوئی بھی دھوے گا. حضرت فاروق نے فرمایا نہ جی میں نے دھلوا لیے تھے بہت دو ہو گئے ماں پاس کپڑے، بس اب سی میں تو خود ہی دھوں گا، جو نظر آ رہا ہے اس کو میں دھو لوں گا. وہ اندھا ہوں معلوم آ رہا ہوں، اور جہاں نظر نہیں آ رہا صبح ہو سکتا ہے شاید یہاں لگا ہو، اس کو میں کی پانی سے رکھ دوں گا، دیکھ رہے ہو سواد وہی نکل رہے ہیں. اس سے صاف ثابت ہو گیا کہ رائے میں فاروق رضی اللہ تعالیٰ مجھے کو ناپاک سمجھتے تھے. اگر ناپاک نہ سمجھتے خالی جیسے نیٹ لگ گئی تو کیا روٹی وہاں جانے کی، وقت بھی تنگ ہو رہا ہے نماز کا. یہ مختصر دلیل اس بات کی کہ وہ اس کو ناپاک سمجھ گئی، حالت کے اندر مان